أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. صلوات الله. ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات پڑھیں. برادران عزیز، بڑی مبارک ہیں یہ راتیں جن میں ہمیں سعادت ذکر معراج نصیب ہو رہی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ایک سفر روحانی ہے جو طے ہو رہا ہے، اور ذکر معراج کے صدقے میں کچھ نہ کچھ ہمارے ذہن کو بھی ارتقاء نصیب ہو رہی ہے. معراج کا مضمون اور موضوع صرف بیان فضیلت و منقبت سرکار ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غرض سے بھی مبارک و مسعود ذکر ہے، لیکن اگر اس کے ساتھ ایک غرض اور وابستہ ہو جائے، اور وہ غرض یہ ہے کہ ہم اس ذکر کے سائے میں خود بھی کوئی قدم اٹھائیں. آخر رب اکبر نے اپنی ذات کو پہچنوایا ہی کیوں؟ میں نے عشرہ اولیٰ میں اس مرتبہ جو بحث کی ہے بطور خاص کہ عقیدہ توحید پر اتنا زور کیوں دیا گیا. 124,000 انبیاء اور ان کے اوصیاء، ائمہ، حجج الہیہ، صالحین امم، اور پھر اہل بیت رسالت اور ان کے مخلص جاں باز، جاں نثار انصار و اصحاب، اعزاء اور اقربا، انہوں نے اللہ کو پہچنوانے کے لیے اس قدر قربانیاں کیوں پیش کی؟ صرف اس لیے کہ ایک کلمہ لا الہ الا اللہ ہمارے لبوں کی زینت بنے؟ نہیں، اس لیے نہیں کہ صرف کلمہ لا الہ الا اللہ ہمارا ورد زبان بن جائے. کلمہ لا الہ الا اللہ ہمارا فانوس جاں بن جائے، نہ کہ ورد زبان بن جائے. مطلوب یہ ہے رب اکبر ہماری ثناء و
صفت کا محتاج نہیں ہے. ایک خطیب تقریر کرتا ہے تو اسے داد چاہیے ہوتی ہے, ایک شاعر تخلیق کرتا ہے تو اسے تحسین چاہیے ہوتی ہے. رب اکبر, یہ چاہت یہ بھی ایک قسم کی نیاز مندی ہے, یہ چاہت یہ قسم کا کی احتیاج ہے. اور رب اکبر غنی علی الاطلاق ہے, غنی علی الاطلاق, کسی قسم کی نیاز مندی کا گزر ہی نہیں ہے. وہاں نیاز مندی کثافت ہے جو اس ذات جلیل و جمیل کے دامان قدس تک پہنچ ہی نہیں سکتی. سبحان الذی, پاک ہے وہ, پاک ہے, منزہ ہے. تو پھر وہ کیوں چاہتا ہے کہ ہم تحلیل کریں, تسبیح کریں, تحمید کریں, تمجید کریں؟ کیوں؟ اس لیے کہ انسان جو زبان پر مسلسل ذکر کرتا ہے, کچھ نہ کچھ اس کا اثر اس کے نفس میں ضرور پیدا ہوتا ہے. ہم اس کی وحدانیت کا کلمہ پڑھیں گے, ہمارے اندر انفرادیت پیدا ہوگی. ہم اس کی تسبیح کریں گے, ہمارے اندر کثافتوں سے دوری پیدا ہوگی. ہم اس کی تحمید کریں گے, ہمارے اندر بھی صفات حمیدہ پیدا ہوں گے. غرض یہ ہے. اسی لیے مقصود کیا ہے؟ تخلقوا باخلاق اللہ, اپنے اندر اخلاق الہیہ پیدا کرو. کیا پیدا کرو؟ اخلاق الہیہ پیدا کرو. وہ صفتیں جو رب اکبر کی ہیں وہ اپنے اندر پیدا کرو. وہ رحیم و رحمان ہے, تم بھی رحمتوں سے پیش آؤ. وہ کریم ہے, تمہارے اندر بھی شان کرم ہونی چاہیے. وہ عزیز ہے, تمہارے اندر بھی عزت نفس ہونی چاہیے. وہ عظیم ہے, تمہیں بھی عظمتوں کی اور حرمتوں کی پہچان اور اس کی پاسداری ہونی چاہیے. حرمتوں اور عظمتوں کو پامال نہ کرو, ان کی امانت داری کا خیال رکھو. اور اس نے تکوینی سطح پر بھی اپنی بیشتر صفتیں اپنے مخلوقات کو انتہائی شان بیان نیازی کے ساتھ عطا کر دی. یعنی اس کی بارگاہ میں جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو ایک منزل قیام کی ہے, ایک منزل رکوع کی ہے, ایک منزل سجود کی ہے. یہ تین منزلیں نہیں ہیں, یہ تین مرحلے ہیں سفر کے. یہ سفر عروج انسانی ہے. یہ سفر عروج انسانی ہے. اللہ اکبر سے سفر شروع ہوتا ہے اور السلام علیکم پہ یہ سفر ختم ہوتا ہے. یہ سفر سفر عروج روح انسانی ہے. اسی لیے سرکار ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے, الصلاۃ معراج لکل تقی, نماز ہر متقی کی معراج ہے. نماز ہر متقی کی معراج ہے. اچھا, یہ معراج کب ہوگی؟ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معراج کی خصوصیت کیا ہے؟ معرفت میں اضافہ, علم میں اضافہ, مشاہدے, مکاشفے, آیات الہیہ پر نظر. اور کن آیات پر؟ آیات ذات پر. توجہ رہے, آیات ذات. بات ذرا دیر میں کہنی چاہیے مگر میں اسی مرحلے میں کہہ دوں. بعض حضرات معراج نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
کے سلسلے میں بہت تأمل و تردد کا شکار رہتے ہیں، اور آپ کی فضیلت کے باب میں بھی کہ دوسرے نبیوں پر فضیلت نہ دیجئے، سب برابر تھے، یہ سب برابر ہے کا جو فارمولہ ہے اس نے دین کو بہت نقصان پہنچایا۔ سب ٹھیک ہیں، سب برابر ہیں، اس نے دین کو بہت نقصان پہنچایا۔ خدا خود فرماتا ہے تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ، ہم نے بعض رسولوں کو بعض پر فضیلت دی۔ اللہ کہہ رہا ہے فضیلت دی، مسلمان کہہ رہا ہے سب برابر۔ رسول اللہ نے اپنے گرد مجمع میں بعض کو بعض پر فضیلت دی، مسلمان کہہ رہا ہے سب برابر ہیں۔ اور جو بزرگوار، جو عالم، جو فقیہ، جو محدث یا محدث اس بات کا دعوے دار ہو کہ سب برابر ہیں، خود اس کی شان میں یہ گستاخی کر کے دیکھیے، کیا آنکھیں لال پیلی ہوتی ہیں۔ دوسرے علماء کا ذکر کیجئے اس کے سامنے، کہیں وہ جاہل ہے، وہ ناہنجار ہے، اسے فقہ نہیں آتی، اسے حدیث نہیں آتی، آپ کہیے حضور ہم تو سب کو برابر ہی جانتے ہیں، کہیں گے تم نے میری توہین کی، میں عالم، میں فقیہ، میں مجتہد، میں عارف باللہ، میں صوفی، میں سنت، دوسروں کو میرے برابر کر دیا۔ نہیں حضور، آپ کے برابر تو ہم کسی کو نہیں کر سکتے، مگر رسول اللہ کے برابر سب کو کر دیں تو کوئی حرج نہیں ہے۔ دیکھیے یہ مجبوری ہوتی ہے کہ بات کسی بلند ترین افق سے ایک دم نیچے گر جاتی ہے، مجبوری ہوتی ہے۔ بہرحال جو آزاد کہتے ہیں سب برابر ہیں، تمام انبیاء برابر ہیں، قول مردود ہے، قرآن خود ہی رد کر دیتا ہے، حضور بہت افضل ہیں۔ بہرحال وہ حضرات کہتے ہیں کہ جناب ابراہیم کو بھی اللہ نے ملکوت سماوات و ارض کی سیر کرائی اور دکھایا، اپنی نشانیاں دکھائیں۔ جناب ادریس علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے فرمایا گیا ورفعناہ مکانا علیا، اور ہم نے ادریس کو بہت بلند مقام کی طرف رفعت دی۔ تو ان کا رسول کو بھی معراج ہوئی، اس میں کیا بات ہے، سبھی نبی کو اللہ جو ہے وہ بلاتا ہے۔ حضور فرق ہے، ابراہیم کی وہ منزل ہے کہ انہیں آیات سماوات دکھائی گئیں، اور مصطفیٰ کی وہ منزل ہے کہ انہیں آیات ذات دکھائی گئیں۔ صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد۔ آیات ذات کیوں عرض کر رہا ہوں؟ چونکہ اسی آیت میں ہے معراج کی علت اور سبب اور وجہ کیا بیان کی گئی، من جملہ اور وجہوں کے، لِنُرِيَهُ مِنْ آیَاتِنَا، تاکہ ہم اپنے اس بندے کو، اس مہمان کو اپنی نشانیاں دکھائیں۔ خدا کی قسم، آیات کی اضافت نا کی طرف ہے، اپنی نشانیاں دکھائیں۔ آیات خلقت اور ہیں، آیات ارضیہ اور ہیں، آیات سماویہ اور ہیں، آیات ذات اقدس الہی، اللہ اکبر، تشریح کا یارہ نہیں ہے، اس لیے کہ اب ایک تقریر صرف رہ گئی ہے میرے اس سفر میں، تو تشریح مکمل ہو نہیں پائے گی، اس لیے موضوع چھیڑنا بھی مناسب نہیں ہے۔ لیکن بس یہ جملے اگر یاد رہ گئے آپ کے ذہن میں تو تفکر کے لیے کافی ہیں۔ حضرت ابراہیم کا وہ مقام ہے کہ انہیں آیات سماوات دکھائے گئے، اور ہمارے حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان یہ ہے
کہ آیات ذات کا مشاہدہ کرایا گیا. خدا کی قسم, خدا کی قسم, خدا کی قسم, کیا منزل ہے, کیا مقام ہے. اب اس کے بعد تو میں کیا کہوں, غالب کا مطلب ہے وہ یاد آ رہا ہے, میری مدد کر رہا ہے. صد جل ورو برو ہے جو مشگاں اٹھائی ہے, صد جل ورو برو ہے کہ مشگاں اٹھا, جو مشگاں اٹھائی ہے, طاقت کہاں کہ دید کا احسان اٹھائیے. صد جل ورو برو ہے جو مشگاں اٹھائیے, طاقت کہاں کہ دید کا احسان اٹھائیے. ذکر معراج آسان نہیں ہے, اور اسی لیے حضرت میر انیس علیہ الرحمہ نے فرمایا, فرماتے ہیں کہ دنیا میں محمد سا شہنشاہ نہیں, کس راز سے خالق کے وہ آگاہ نہیں, باریک ہے ذکر قرب معراج انیس, خاموش کے یہاں سخن کو بھی راہ نہیں. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. ایک اور بلند تر صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. غور فرمانے, بڑی نازک منزل ہے, بہت اپنے آپ کو بلند کرنے کی ضرورت ہے. ادب بارگاہ الہی کا لحاظ رہے, اس کے جلال و جمال کا خیال رہے, اس کے حریم قدس کا خیال رہے, اور پھر اس کے حبیب کے سفر کا خیال رہے, اور بس پھر اس کے بعد طاقت کہاں کہ دید کا احسان اٹھائی. آیات ذات, مگر ہاں ایک بالکل ابتدائی منزل آیات ذات کے مشاہدے کی عام بندوں کو نماز میں بھی نصیب ہو جاتی ہے. یہ بھی لطف کبریا ہے, یہ بھی لطف کبریا ہے. مجھے نہیں معلوم جو لوگ نماز نہیں پڑھتے وہ کس قدر محروم ہیں, کس قدر محروم ہے, الطاف الہیہ سے محروم, عنایات خداوندی سے محروم, مقامات قرب الہی سے محروم, راہ ولایت سے محروم, برکات ولایت سے محروم. کیا محرومی کی زندگی بسر کرتے ہیں. معلوم ہے نماز میں کتنی لذت ہے, لذت کتنی ہے. کسی کو کسی سے محبت ہو تو اس کے ذکر میں کتنا مزہ ملتا ہے. ذکر کوئی دوسرا کر رہا ہو تو سن کے اچھا معلوم ہوتا ہے, اور خود کر رہا ہو تو لعاب دہن شیریں ہو جاتا ہے. لعاب دہن, لعاب دہن نہیں رہتا, شہد بن جاتا ہے, انفاس میں نکھت پیدا ہو جاتی ہے, انفاس میں, سانسوں میں خوشبو کا احساس ہوتا ہے. کسی مجازی محبوب کا ذکر ہو تو, اور جہاں محبوب حقیقی کا تذکرہ ہو. نماز شربت وصال ہے, نماز شربت وصال ہے, نماز بادہ معرفت بھی ہے, بادہ عشق بھی ہے. دیکھیے, تفکر کریں, سوچیں نماز میں پڑھتے کیا ہیں, کہتے کیا ہیں, عظمت الہی کا احساس کریں. میں کیا کہہ رہا تھا کہ وہ ذات بے نیاز ہے, نیاز مندی کا گزر بھی اس کے دامن قدس تک نہیں ہے. کس حد تک کہ بندوں کی جتنی صفتیں ہیں,
بندوں کی کسی ایک صفت کا وہ محتاج نہیں ہے. بندوں کی جتنی خصوصیتیں ہیں, تمام مخلوقات کی جتنی خصوصیتیں ہیں, کسی ایک خصوصیت کا اس کی ذات میں پایا جانا کمال نہیں, نقص ہے. ہم مکان کے محتاج ہیں, وہ لا مکانی ہے. ہم زمان میں اسیر ہیں, وہ لا زمانی ہے. ہم جسم میں مقید ہیں, ہمارا تشخص ہی جسم کے ساتھ ہے, چاہے جس عالم میں ہوں. کل یہ ذکر ہو چکا, ہر سطح وجود پر, ہر عالم ہستی میں, اس عالم کے مناسبت سے روح بدن کے ساتھ ہوتی ہے. بہت اہم ہے یہ بحث, معراج کے سفر کو سمجھنے کے لیے بہت اہم ہے. اور وہ جسم مثالی اور جسم برزخی کا تذکرہ جو میں نے کیا, وہ صرف آپ کے خواب کو سمجھنے کے لیے اہم نہیں ہے, روایات معراج کو سمجھنے کے لیے اہم ہے. بہرحال ابھی حوالہ آئے گا. تو ہم بدن کے محتاج, خاک نائے دہر میں رہیں تو خاکی بدن کے محتاج, عالم برزخ میں رہیں تو برزخی بدن کے محتاج, عالم ملکوت میں رہیں تو ملکوتی بدن کے محتاج, فردوس میں پہنچ جائیں تو بہشتی بدن کے محتاج. ہم بدن کے محتاج, وہ بدن سے بے نیاز, وہ جسم نہیں رکھتا, نہیں رکھتا, نہیں رکھتا, جسم نہیں رکھتا, وہ جسم نہیں رکھ سکتا. جسم رکھنا نقص ہے, کمال نہیں. جو لوگ اللہ علی اللہ علی اللہ علی کہتے ہیں, بتائیے علی کے جسم تھا کہ نہیں تھا؟ ہوش کے ناخون لیں. علی رب کا نعرہ بلند کرتے ہیں, علی بدن رکھتے تھے نہیں رکھتے تھے, جسم رکھتے تھے نہیں رکھتے تھے, علی غذا کھاتے تھے نہیں کھاتے تھے, نان جمی, علی کی جو کی روٹیاں شہرت رکھتی ہیں کہ نہیں؟ علی نے در خیبر اکھاڑا تھا اپنے بازوؤں سے کہ نہیں؟ علی نے عمر ابن عبد وقت کو قتل کیا تھا اپنی ذوالفقار سے کہ نہیں؟ علی رب کیسے ہو سکتے ہیں؟ علی اللہ کیسے ہو سکتے ہیں؟ علی بندے ہیں اور اللہ کے بندے کے بندے ہیں. اللہ اکبر, اللہ ہے بڑا سب سے, اللہ کے بعد مصطفیٰ کی ذات, بعد از خدا بزرگ تویی, قصہ مختصر, اس کے بعد بے شک علی کی ذات, اور وہ بھی بے ہمتا نہیں, وہ بھی بالکل یکتا نہیں. ارے زہرا جیسی کفو بھی موجود ہے. مردوں کو ناز علی پر ہے تو عورتوں کو زہرا پر ناز. بولو اہل ولایت, ارباب ولایت, زہرا کے رتبے سے آشنا ہو کہ نہیں؟ زہرا کس کی کفو تھیں؟ علی کی کفو تھیں. پھر علی کو ولم یکن لہ کفوا احد کیسے کہہ سکتے ہیں؟ ابو طالب جس کا باپ موجود ہو, خانہ کعبہ جس کی جائے ولادت موجود ہو, زہرا جس کی کفو موجود ہو, حسن و حسین جس کے فرزند موجود ہو, صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, اللہ
सारे मसले हल कर, क्या कहने हैं आप? हाँ आगे चलें। तो मकान के हम मोहताज, हमारी खसूसियत है मकान, मकान पर नाज करते हैं, दिखाते हैं दोस्तों को बुला के, देखिए मैंने मकान बनाया, क्या अच्छा मकान बनाया। एक दूसरे से मुसाबिका होता है, उन्होंने 100 कैनाल की कोठी बनाई है तो हम 200 की बनाएंगे। और उन्होंने ऐसी बनाई है तो हम वैसी बनाएंगे। किसी ने वाइट हाउस बनाया तो हम रेड हाउस बनाएंगे। शाहजहाँ ने लाल किला बनाया है तो हम ज़मुर्रद का किला बनाएंगे। मकान पर हम नाज करते हैं, वो मकान उसके लिए नक्स है। हम नाज करते हैं, वो बेनियाज है। जमान, हमने इतनी उम्र पाई, फला ने इतनी उम्र पाई, और देखिए इतनी उम्र तक हमारा जिस्म देखिए, मैं नज़र आता हूँ कि 4500 बरस का हूँ? नहीं नज़र आता ना। और इस पर मैं नाज करता हूँ, आप लोग दाद देते हैं, आप लोग दाद देते हैं। तो जिस वक्त तक इंसान की जवानी के आसार बरकरार रहें, ज़माना हमारे लिए अहम है। खुदा के लिए ज़माना कोई अहमियत नहीं रखता। हमारे लिए जिस्म अहम है, अल्लाह के लिए जिस्म अहम नहीं। हमारी कोई खसूसियत, मखलूकात की कोई खसूसियत खालिक में पाई नहीं जा सकती, लेकिन उस ये है उसकी बुलंदी। ये क्या है? ये है उसकी आजामत। जब हम रुकू में झुकते हैं, लेकिन नमाज के मरहले देखिए, नमाज में कैसे जहन उरूज पाता है, रूह जो है वो उरूज और मेराज की मंजिलों पे जाती है। हम खड़े होते हैं, सबको एक जैसा समझते हैं, ये बहुत अदना मंजिल है। उसके बाद जब खड़े होते हैं तो अपनी खसूसियात पे नज़र होती है, हम हैं, हमारा जिस्म है, हम मकानी हैं, हम जमानी हैं, हम क्या हैं। और रब का तस्किरा ज़बान पर होता है तो समझ में आता है, हाँ अल्लाहु अकबर, वो तो न मकानी है, न जमानी है, न जिस्म रखता है, कोई हमारी खसूसियत उसमें पाई नहीं जाती। आज़मत का तसव्वुर पैदा होता है, सर झुक जाता है रुकू में, सुभान रब्बी अल अज़ीम व बिहम्दे, सुभान रब्बी अल अज़ीम व बिहम्दे, सुभान रब्बी अल अज़ीम व बिहम्दे। आज़मत का तसव्वुर पैदा हुआ, और आज़मत का तसव्वुर पैदा हुआ उसकी तस्बीह की, और ये समझे तस्बीह करके कि हमने उसकी नात और तौसीफ और तस्बीह का हक अदा कर दिया। जैसे ही स्वर उठाया, दुआ की, मुनाजात की, फौरन ख्याल आया कि वो तो इससे भी बहुत बुलंद है, वो इससे भी कहीं बुलंद। उसकी आजमत तो यह है कि हमारी किसी चीज का वो मोहताज नहीं, और उससे भी ज्यादा बड़ी बुलंदी उसकी यह है कि जो कुछ उसकी अपनी सिफतें हैं वो दिए चला जाता है हमको, एक सिफत भी अपने लिए बचा के नहीं रखता, अपनी सारी सिफतें अपनी मखलूकात को दिए जाता है। जैसे ही उसकी इस बुलंद तरीन आजमत का ख्याल आता है, सजदे में झुक जाते हैं, सुभान रब्बी अल अला व बिहम्दे, सुभान रब्बी अल अला व बिहम्दे। उसकी जात में मखलूकात की खसूसियतों का ना होना, और उसकी जात में सिफतों का होना, और उन सिफतों का फैजान आम, ये आयात जात का मुशाहिदा है जो आम बंदा करता है। ये आयात जात हैं जिनका मुशाहिदा बंदा करता है, लेकिन आयात के मरातिब हैं, मुशाहिदे के मरातिब हैं, मुकाशिफे के मरातिब हैं, मारिफत के मरातिब हैं। ये हम हैं, हम मुसल्ले पर खड़े होकर करते हैं ये मुशाहदा, लेकिन वो मुशाहदा क्या रहा होगा जिसके लिए रब ने दावत दी। एक जलवा आम होता है, एक तजल्ली खास,
اور اس تجلی خاص کے لیے دعوت دی, براق بھیجا, رفرف بھیجا, جبرائیل کو بھیجا, میکائیل کو بھیجا, اور جناب والا تمام انبیاء کی صفیں راستے میں صف بستہ کھڑی ہو گئیں. چلا حبیب کبریا. بس فرق یہ ہے حبیب اور خلیل میں, حبیب وہ ہے کہ جب حریم قدس تک جائے تو خلیل راستے میں کھڑا ہو کر سلام عرض کرے, صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. کل بات یہاں تک پہنچی تھی کہ آیت کریمہ میں معراج جسمانی کی دلیلیں ہیں, اور وہ دلیلیں کیا دلیلیں ہیں؟ قیامت کی دلیلیں سمجھنے سے تعلق رکھتی ہیں. پہلا ہی کلمہ ذہن کو آمادہ کرتا ہے معراج کی حقیقت کو سمجھنے کے لیے, سبحان الذی, کہ بات تسبیح سے شروع کیوں ہوئی؟ اس لیے شروع ہوئی کہ مصطفیٰ جسم کے ساتھ جا رہے ہیں, ایک خاص وقت میں جا رہے ہیں, ایک خاص سمت میں جا رہے ہیں. اس لیے کہیں ذہن میں یہ بات نہ آ جائے کہ خدا بھی جسم رکھتا ہے, وہ بھی کسی خاص محل میں رہتا ہے, وہ بھی کسی خاص سمت میں رہتا ہے. اس لیے تسبیح سے گفتگو شروع ہوئی. الذی, اس میں جو ابہام ہے بہت معنی خیز ہے. سبحان اللہ کیوں نہیں کہا؟ سبحان الرحمن کیوں نہیں کہا؟ سبحان الذی. الذی میں ایک عجیب و غریب جامعیت ہے جو ہو میں ہے. بس اب ہر چیز کی تشریح ممکن نہیں ہے. اگر یہ تقریریں کبھی ایڈٹ ہو کے چھپیں تو پھر حاشیوں میں کچھ لکھ دوں گا مزید مطالب. الذی اسرا بعبدہ لیلا, یہاں تک چار دلیلیں آ گئیں. سبحانہ میں ایک دلیل, اسرا میں دوسری دلیل, بعبدہ میں تیسری دلیل, اور بعبدہ میں صرف دو دلیلیں, اسی میں ایک بے میں ہے ایک عبد میں ہے. چار دلیلیں یہاں. لیلن اسرا میں موجود زمانی مفہوم کی تصریح اور تاکید ہے. میں نے کہا اسرا میں معنی پوشیدہ ہے راتوں رات سفر کرنے کے, اس لیے جب راتوں رات کا مفہوم آ گیا تو پھر لیلن نے صرف اس کی صراحت کی, اس ابہام کو دور کیا. کلام الہی کی صنعت یہی ہے کہ وہ ہر ابہام کو دور کرتا جاتا ہے. الذی کا ابہام آخر آیت میں دور ہوگا, انہ ہو السمیع البصیر, دور ہوگا وہ ابہام. لیکن پہلے ابہام رکھا ایک خاص غرض سے, بعبدہ لیلا. اب مجلس میں بہت سے اہل دانش تشریف فرما ہیں, علماء تشریف فرما ہیں, جناب مولانا علی غزنفر صاحب قرار بھی تشریف فرمائیں, مولانا عابدی صاحب تشریف فرمائیں, جن کے برادر بزرگ حضرت آیت اللہ العظمہ بشیر نجفی صاحب قبلہ, خدا ان کا سایہ برقرار رکھے. میں یہ بات برابر کہتا ہوں کہ ان کی شخصیت, علمی شخصیت, اہل لاہور کے لیے اور پورے اہل پنجاب کے لیے اور پورے اہل پاکستان کے لیے اور پورے بر صغیر کے لیے سرمایہ افتخار ہے. خدا توفیق دے ہم لوگوں کو کہ اپنی انانیتوں سے نجات پا کر استفادہ کر سکیں, اپنی نفسانیتوں سے اوپر اٹھ سکیں, کچھ معراج حاصل کر سکیں. صلوات پڑھ دیجئے محمد اللہ. یہ حضرات تشریف فرمائیں تو یوں ہی میری تقریریں بوجھل ہوتی ہیں, اور جب اتنی وزنی شخصیتیں پیدا آ کر بیٹھ جائیں تو کتنا بوجھ بڑھ جائے گا. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اس میں اور
ذہن دوسرے مطالب تک چلا جاتا ہے. بے عبدہی میں دو دلیلیں, لیلن اسرا کے ابہام کو دور کرنے کے لیے صراحت ہے اور تاکید ہے, اور ایک مفہوم اور ہے اور وہ یہ ہے کہ اس سے یہ واضح کیا گیا ہے کہ پوری رات سفر جاری نہیں رہا, رات کے ایک مختصر عرصے میں سفر ہوا. یہاں پر ایک بات عرض کروں کہ چونکہ کل آخری تقریر ہے اور صرف پانچ تقریریں میرے پاس تھیں کہ جن میں معراج کا بیان کرنا چاہتا تھا, معراج کا بیان مکمل نہیں ہو سکے گا. صرف مطالعہ معراج کا ذوق پیدا ہو گیا اگر آپ میں, تب بھی میں سمجھتا ہوں کہ میری محنت ٹھکانے لگی. صرف ذوق اگر پیدا ہو جائے معراج نبوی کو سمجھنے کے لیے اور اس سے روحانی اکتساب کے لیے. سمجھنے کے معنی کیا ہیں؟ جیسے میں نے کہا کہ رب اکبر یہ نہیں چاہتا کہ صرف کلمہ لا الہ الا اللہ دہرایا جائے بلکہ اس کے اوصاف اپنے اندر پیدا کیے جائیں. آپ کا نبی بھی یہ نہیں چاہتا کہ آپ صرف محمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ محمد خاتم النبیین اشہد ان محمد الرسول اللہ کہتے رہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. انہیں چاہیے کہ محمد انہیں کیوں کہا جاتا ہے؟ چونکہ ان کی بہت زیادہ تعریف کی جاتی ہے, جو نام لے ان کا وہ ایسا ہو کہ لوگ اس کی تعریف کریں. وہ دنیا میں محمد ہیں اور آخرت میں محمود. وہ چاہتے ہیں ان کے بندے بھی ایسے ہوں, کلمہ گو بھی ایسے ہوں جو دنیا میں محمد ہوں اور آخرت میں محمود. دنیا والے بھی تعریف کریں, یہ امتی ہے, یہ مصطفوی ہے, یہ مرد مسلم ہے. ناز کرے انسان اور آخرت میں فرشتے ناز کریں, دیکھو یہ امتی ہے محمد کا. اگر یہ کیفیت پیدا نہ ہوئی تو اشہد ان محمد رسول اللہ کہنے کا کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا, اور پیغمبر اس کے محتاج نہیں ہے. غنی علی الاطلاق کا بندہ بھی غنی ہوتا ہے, خدا کی قسم. غنی کا بندہ مستغنی ہوتا ہے, وہ غنی ہے یہ مستغنی. آپ سمجھتے ہیں رسول اللہ ہمارے درود کے محتاج ہیں؟ ہم صلوات پڑھ کے ان پہ احسان کر دیتے ہیں, ہم ان کا ذکر کر کے ان پہ احسان کر دیتے ہیں. نعوذ باللہ, کیا رکاکت فکر ہے, کیا رکاکت فکر. ان کا نام اتنی بار دنیا میں لیا جا رہا ہے, شاید اسی سبب سے دنیا ابھی تک اپنی تمام خرابیوں کے باوجود قائم ہے. خدا کی قسم, دیکھو نا دنیا میں کتنی کثافتیں, کتنی گندگیاں ہیں, ہر سطح پر کتنی گندگی, کتنی بدکاری, کتنی رکاکتیں, کتنی بے راہ روی, کتنی کثافتیں, کتنی نجاستیں, کتنی خباستیں, کیا نہیں ہے دنیا میں. پھر بھی دنیا قائم ہے تو صرف اس کا ایک سبب یہ ہے, یہ اعجاز اسم گرامی مصطفیٰ ہے جنہیں اللہ نے رحمت للعالمین بنایا, اور اس کے بعد مسلمان کو ایک اعزاز دے دیا کہ وہ جب اذان دیتا ہے تو آفاق دنیا اس طرح ہیں کہ ایک شہر کی اذان ختم نہیں ہوتی کہ دوسرے اذان شہر کی شروع ہوتی, دوسرے شہر کی ختم نہیں ہوتی کہ تیسرے شہر کی شروع ہوتی, تیسرے شہر کی ختم نہیں ہوتی کہ چوتھے شہر کی شروع ہو جاتی. یعنی گلوب پر, کرہ ارضی پر, دنیا پر مسلسل ایک آواز گونج رہی ہے, اشہد ان محمد الرسول اللہ. اور یہ اسم گرامی رحمت عالم کا کرم ہے, معجزہ ہے کہ دنیا بھی قائم ہے اور برقرار ہے. صلوات پڑھنے محمد و آل محمد. ایک بلند تر صلوات پڑھ دیں. انسان نے اپنے آپ کو اور اپنے کرہ ارضی کو تباہ کرنے کی کوئی کسر چھوڑ رکھی ہے؟ کوئی کسر نہیں, پھر بھی قائم ہے.
یہ صرف اعجاز ہے نام مصطفیٰ کا، اعجاز ہے رحمت عالم کا، وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. کتنے آثار رحمت ہیں وہ تو ہم بیان ہی نہیں کر سکتے، ان کے اصل آثار رحمت کیا ہیں؟ علی ایک پیکر ہے رحمت مصطفیٰ کا، زہرا آیات ذات مصطفیٰ ہے، آیات ذات الہی کچھ اور ہیں، آیات ذات محمد ہیں. علی، محمد، زہرا، حسن، حسین، یہ ائمہ کا سلسلہ، یہ آیات ذات مصطفیٰ ہیں. معجزے دیکھنے ہو محمد کے، خدا کی قسم دنیا والے معجزوں کا انکار کرتے ہیں، معراج کا انکار کرتے ہیں. مجھے ایک صاحب نے رد الشمس کے اوپر بڑی بحث کی، اب جی نہیں چاہتا کبھی نام لینے کا، بس اشارتاً کہہ دیتا ہوں، ایک بہت بڑے دانشور ہیں، ابھی زندہ موجود ہیں، اور لوگوں کو یہ دھوکہ بھی ہے کہ وہ بہت بڑے عارف ہیں، بہت بڑے صوفی ہیں. مولانا روم کے اوپر ان کی کتاب چھپ چکی ہے، مثنوی پہ ان کا خصوصی مطالعہ ہے، اور مجھ سے فرمانے لگے کہ آخر آپ سوچئے 21ویں صدی میں داخل ہو چکے ہیں مولانا، یہ سوچئے، غور کیجئے کہ یہ واقعہ جو ہوا رد الشمس کا، یہ ممکن کیسے؟ نابود نہ ہو جاتی یہ کائنات؟ سب یہ آپ دیکھیے، ایک ایک منٹ، سیکنڈ، حرکتیں جاری ہیں، زمین کی حرکت، چاند کی حرکت، سیاروں کی حرکت، ستاروں کا نظام، سب کائنات درہم برہم نہ ہو جاتی؟ اس لیے یہ روایت درست نہیں ہے. بلا وجہ مجھے، میرے ذہن میں نہیں آ گئی ہے. کل میں نے ذکر کیا تھا کہ معراج کے ذکر میں شرح صدر کا بھی واقعہ ہے، آغاز میں، معراج کے اختتام پر رد الشمس کا معجزہ ہے. آپ کو معلوم ہے کتنی مرتبہ سورج رکا ہے مصطفیٰ کے لیے؟ معلوم ہے. اس میں اب مشکل یہ ہے کہ پوری پوری روایتیں لوگ پڑھتے نہیں، پڑھتے نہیں. بہرحال ایک بات اور عرض کر دوں کہ چونکہ یہ پانچ ہی دن ہیں، اس لیے میں تمام روایتوں پہ الگ الگ گفتگو کر ہی نہیں سکتا. ایک روایت پہ گفتگو کرنے کے لیے کئی گھنٹے چاہیے. مثلا میں نے ایک بار کہا کہ جناب ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج پہ تشریف لے گئے تو کچھ دیر تک حضرت ابو طالب کو نظر نہیں آئے، لیکن پھر میں نے یہ بھی کہا کہ آپ گئے اور آئے اتنی صورت کے ساتھ کہ بستر گرم رہا، تو ظاہر ہے کہ اتنی دیر میں تو اتنی پریشانی نہیں ہونی چاہیے تھی، نہیں ہونی چاہیے تھی. یہ خود بتاتی ہے کہ وہ معراج کا الگ واقعہ ہے، یہ معراج کا الگ واقعہ. ایک معراج نہیں آئے، وحی سے پہلے، پہلی وحی سے پہلے معراج ہوئی، پہلی وحی سے پہلے معراج ہوئی، اس کے بعد دعوت ذوالعشیرہ سے پہلے معراج ہوئی، اس کے بعد ہجرت سے پہلے معراج ہوئی. ایک معراج میں شبہ ہے آپ کو؟ اسی لیے میں نے غالباً روز اول یا روز دوم کہا تھا، ہمیں ان کے وہاں جانے پر حیرت نہیں ہوتی، یہاں ٹھہرنے پہ حیرت ہوتی ہے. پہلی معراج جب ہوئی، پہلی معراج، اس میں کچھ وقفہ گزر گیا، اور اس لیے جناب ابو طالب کو پریشانی لاحق ہوئی. اس کے بعد جب گئے تو اب عرض کروں کہ وقفہ کیوں نہ دیا گیا؟ عرض کروں وقفہ کیوں نہ دیا گیا؟ پیغمبر کے معراج میں دوبارہ وقفہ اس لیے نہیں دیا گیا، زمان پر الہی تصرف اس لیے ہوا کہ کہیں ہم دیر تک اس مہمان کو رکھیں تو ابو طالب کا دل بے چین نہ ہو جائے.
پہل محمد و آل محمد. اللہ اپنے اولیاء کے دل کا لحاظ فرماتا ہے. اولیاء کا دل. ابو طالب ولی خدا ہیں. یہ جملہ یاد ہے نا, اس ممبر سے کہہ چکا ہوں پچھلے برسوں میں, مقرر کہا ہے علی تنہا ولی نہیں ہے, علی ولی ابن ولی کا نام ہے. اولیاء کا دل. ابو طالب ولی خدا ہیں. یہ جملہ یاد ہے نا, اس ممبر سے کہہ چکا ہوں پچھلے برسوں میں, مقرر کہا ہے علی تنہا ولی نہیں ہے, علی ولی ابن ولی کا نام ہے. علی ولی ابن ولی کا نام. ابو طالب اپنے دور میں ولی خدا اور متولی کعبہ تھے. بہرحال گفتگو کو ایک قدم اور آگے بڑھاؤں. ذہن سے اعتراضات دور تو کرتا جا رہا ہوں, مگر مجھے معلوم ہے کہ بہت سے سوالات پیدا بھی ہوں گے. غرض و غایت بھی ہے, سوالات پیدا ہونے چاہیے. جب سوالات پیدا ہوں گے آپ کتابوں کا مطالعہ کریں گے, جب سوالات پیدا ہوں گے آپ علماء کی ڈھیڑی پہ جائیں گے, جب سوالات پیدا ہوں گے تو اپنے جہل کا احساس ہوگا, جب سوالات پیدا ہوں گے تو علم کی قدر ہوگی, اور جہاں جہل کا احساس ہوا اور علم کی قدر ہوئی وہیں روح ارتقاء کا سفر شروع کر دے گا. روح ارتقاء کا سفر شروع کر دے گی. اگر روح میں ارتقاء کا سفر شروع ہو گیا تو یہ کیا کم اثر ہے ذکر معراج کا, یہ کم برکت ہے ذکر معراج کی. بہرحال یاد رکھیں, بار بار میں زور دے رہا ہوں اس بات پر کہ یہ ایک فضیلت ہے حضور کی, ایک منقبت ہے حضور کی, مگر یاد رکھیں کہ اس میں آپ کے لیے ایک دعوت بھی ہے, اور اس دعوت کی طرف شاعر مشرق نے اشارہ بھی کیا ہے. سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے ہمیں کہ عالم بشریت کی زد میں ہے گردوں. اب ایک نقطے کی طرف متوجہ کروں, دل جگر تھام کے بیٹھیے گا. صرف انبیاء اور اولیاء کی فضیلتیں ہی بار نہیں ہوتی کمزور طبیعتوں پر, زندگی کے اسرار بھی بہت گراں ہوتے ہیں. کئی مرتبہ میں نے توجہ دلائی ہے لیکن آج ایک نئے زاویے سے توجہ دلا رہا ہوں. یہاں آیت معراج میں لفظ عبد کیوں رکھا؟ رسول خاتم النبیین ہیں. سبحان الذی اسرا بخاتم النبیین لیلاً من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. یہ نہیں ہے آیت, ورنہ ہوتا کہ یہ خاتم النبیین کا مرتبہ ہے. سنو, سوچو, عزیزو عزیزو عزیزو, جوانو, طالب علمو اور میرے بزرگو, آپ سوچیں, اگر کہا جاتا تو یہ خاتم النبیین کا مرتبہ ہے. سبحان الذی اسری بنبیہ, نبوت کا مرتبہ ہے. سبحان الذی اسری برسولہ, رسول. سبحان الذی اسری بحبیبہ. سبحان الذی اسری بعبدہ. یہ ایک صلاح عام ہے یاران نقطہ کے لیے, بندگی میں کمال پیدا کرو تو وہ اپنے حریم قدس کے دروازے تمہارے لیے کھول دے گا. اگر بندگی میں کمال پیدا ہو جائے
तो फिर ऐसी मेराजें भी होती हैं जहां बुराक की जरूरत नहीं होती। मुस्तफा की 120 मेराजों में एक या दो मेराजों में बुराक आया, बाकी मेराजों में बुराक की जरूरत न पड़ी। और देखो मेराज के मंजिलों पे कौन कौन पहुंचा है, बुलंदी बुलंदी, उरूज उरूज, इर्तिका इर्तिका। नफसानियतों से उठो, जहन से तासुबात को दूर करो, आईने दिल को जला करो, देखो वहां तन्हा रसूल की आवाज नहीं है, हरीम कुदसे इलाही में एक आवाज और गूंज रही है। यह आवाज किसी और की नहीं, अल्लाह के बंदे की आवाज है। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। अल्लाह रब्बुल आलमीन है, उसका फैजान आम है, उसका फैजान आम है। हरीम कुस तक वो पहुंचता है कि जो बंदगी में कमाल पैदा कर ले। यकीनन मुस्तफ़ा जैसा बंदा कोई नहीं हो सकता। इसीलिए मैंने शायद यहाँ कहा था या किसी मकाम पे कहा था कि दोनों में शान वहदानियत है। खुदा उलूहियत में वहदानियत रखता है, मुस्तफ़ा बंदगी में वहदानियत रखता है। खुदा की कसम, वो भी यकता और यगाना है, मोहम्मद भी यकता और यगाना है, वो माबूद होने की हैसियत से यकता और यगाना, ये आब्द होने की हैसियत से यकता और यगाना। मोहम्मद मोहम्मद के मरातिब, आका के फजाए, खातिमुन नबीयीन के मरातिब, अल्लाहु अकबर। हाँ, बस इनके साथ वो उरूज पाता है कि जो दुनिया में भी, देखिए ना, जो जैसे मानूस होता है उस बात का ख्याल हमेशा रखा जाता है, रखा जाता है या नहीं। अच्छा, मुझे कोई बुलाता है पाकिस्तान में अब मजलिस पढ़ने के लिए, मैं तन्हा जाता ही नहीं हूँ, सब जानते हैं। मेरे साथ नजमुल हसन जाफरी साहब साथ साथ रहते हैं, और अगर ये साथ साथ ना हो मुझे भी करारो चैन नहीं रहता। ये सही बात कह रहा हूँ, आप गलत फहमी में मुब्तला ना होइएगा। एक सुकून रहता है, चूँकि मेरा मुल्क नहीं है, मैं दूसरे मुल्क में हूँ। अब ये तकरीबी मिसाल है, तो मैं इनसे मानूस हूँ, ये मुझसे मानूस हैं, तो मैं अकेले तो जाता नहीं। अच्छा, ये प्रोटोकॉल का भी हिस्सा है। देखिए, मुझे कोई बुलाए तो अकेला बुलाएगा, और अपने घर भी बिल्कुल तने तन्हा होगा, अकेला खाली। आज तक तो ऐसा हुआ नहीं। खाने पे भी लोग दावत करते हैं तो दो चार और दानिश्वरों को, उलमा को, शुअरा को, दबा को बुला लेते हैं, मोमिनीन को बुला लेते हैं, क्या मौलाना आएंगे बैठेंगे तो आखिर किसी से बात होगी, कुछ सवाल होगा, जवाब होगा। ऐसे थोड़ी कि आएंगे खा के चले जाएंगे, कोई खाने वाले जानवर थोड़ी है।
इस मौके पर एक इरशाद सुन लीजिए। सिब्त अकबर हजरत इमाम हसन मुज्तबा अलैहि सलाम। दर्स है, सबक है। फरमाते हैं, छोटा सा जुमला है, न जाने किस मौके पर फरमाया होगा। फरमाते हैं कि इंसान ऐसी शय नहीं है जिसे खाने के लिए दावत दी जाए। कल या परसों मेरी ज़बान से एक जुमला अदा हो गया था, इंसान बुनियादी तौर पर रूहानी मखलूक है। खाना तो हम में, ज़ाहरी खाना हम में और जानवरों में मुश्तरक है। आप किसी जानवर को भी लाके घर पे रखेंगे तो कुछ ना कुछ खिलाएंगे। इंसान कोई ऐसी शय नहीं है जिसे खाने के लिए दावत दी जाए, यानी इंसान इससे बुलंद है, बरतर है। इसलिए अगर कोई सिर्फ खाने के लिए मुझे मधु करे और मैं दावत कबूल ना करूं तो उसकी खातिर शिकनी नहीं होनी चाहिए। खाना कोई चीज़ नहीं है कि जिसके लिए आप मुझे बुलाएं, दावत दें। हाँ, अगर कोई इल्मी मसला डिस्कस करना है, कोई बज़्म है, कोई नशस्त है इल्मी अदबी, तो फिर आ सकते हैं। बज़्म आरास्ता होनी चाहिए। आदमी इंसान है, इंसान के लिए उनस मोहब्बत की बज़्म दरकार है। इंसान एक रूहानी मखलूक है, इसलिए उसके लिए ग़िज़ाए रूहानी चाहिए। इल्म व मारिफत की बातें चाहिए। जब तक इल्म व मारिफत की दावत ना हो, सुफ़रे मानवी ना हो, मायदे रूहानी ना हो, उस वक्त तक दावत न करनी चाहिए, न ऐसी दावत को कबूल करना चाहिए। ठीक है, वो बुला रहा है तो वो ये नहीं चाहेगा कि मेरा हबीब आए तो कहीं खलवत की हैबत। मेराज का मौजमून और मौजू ऐसा खातिर अंगेज़ है कि बहुत से शुआरा ने गज़लों में भी मेराज की तरफ इशारा किया है। एक गालिब का मक्ता तो पढ़ चुका हूँ, एक और थे प्रोफेसर एहतिशाम हुसैन मरहूम, मार्क्सी नक्काद थे, प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन के बहुत फ़ाल राइटर थे और मेंबर थे, अच्छे दानिश्वर थे, लेकिन अपनी एक गज़ल में अजीब लतीफ़ इशारा कर गए। जब ये शुरू में 50s में चाँद पर जाने की बात आई है सामने, और ये आई कि इंसानों ने सितारों पे कमंदे डाली, तो उन्होंने गज़ल कही और एक शेर अजीब व गरीब लतीफ़ अंदाज से कह गए, अब क्या दिखा रहा है महे राहो कहकशां, अब क्या दिखा रहा है रहे बाहो कहकशां, जालिम किसी के नक्श कदम याद आ गए। ये रास्ता तो मेरे मुस्तफ़ा का रौंदा हुआ रास्ता है। अरे ये चराग सूरज और चांद और सितारों के न जाने कब के बुझ चुके होते, गर्दे कदम मुस्तफ़ा जो पड़ गई तो और चमक उठे। और वहां तक जो पहुंचे तो खलवत तो थी, मगर कैसी खलवत थी, क़ुर्बत नसीब हुई, कैसी क़ुर्बत। यहाँ पर भी किसी शायर ने गज़ल में कहा है, क़ुर्बत की हैबत भी गज़ब है, क़ुर्बत की हैबत भी गज़ब है, दिल सहमा सहमा सा है, ऐसे में एक कुव्वत बन जाती है किसी लहजे की मिठास। वाह
ऐसे में एक कुव्वत बन जाती है किसी लहजे की मिठास। गए बुलंदियों तक, गए मनाजिल सफ़र बहुत हैं, मराहिल सफ़र बहुत हैं, मकामात सफ़र बहुत हैं, सब का बयान मुमकिन नहीं है, मगर गए वहाँ तक। और जब गए और वापस आए, अब खलवत की कुछ बातें कल पे छोड़ें, वापस आए चूंकि जिक्र आ गया था इसलिए उसे पूरा कर दूं। एक सफरे मेराज में ये पेश आया कि जब वापस आए और ऐलान हुआ कि मेराज पर गए थे, तो लोगों ने कहा कि आयत निशानी, तो मक्के से थोड़े फासले पर एक मकाम का नाम लिया, तो कहा उस मकाम पर एक काफिला है, उसका ऊँट खो गया है, वो लोग अपना ऊँट ढूंढ रहे हैं, जब वो आएंगे तो पूछ लेना कि मैं खबर सही दे रहा हूँ कि नहीं। भाई अरबों को समझाना था जिनकी ज़िंदगी में ऊँट, सहरा, खाना बदोशी, ये सब, तो उनको उसी लहजे में बताया जा सकता था। काफिला है, उसका नाका खो गया है, वो ढूंढ रहे हैं, शाम तक आ जाएगा, सूरज डूबने से पहले आ जाएगा। हुजूर ने कह दिया सूरज डूबने से पहले आ जाएगा। अब पूरा मक्का मुंतजर है और कहा इस तरफ से आएगा। अब सबकी नजरें उधर लगी हुई हैं, सूरज डूबने के करीब आ गया, काफिला नहीं पहुंचा। हबीब खुदा मुतमईन है, सादिक व अमीन पैगंबर मुतमईन है, मुमकिन कैसे है कि सदाकत पे हर्फ आ जाए। उसी दिन हमेशा के लिए सूरज का चराग गुल ना हो जाता। मजाल थी कि डूब जाता, हबीब खुदा ने कहा था कि सूरज डूबने से पहले काफिला आएगा। देखें उठा के तफसीली रिवायतें, उठाकर देखें इंसानुल उयून क्या लिखा है उसमें, कहा सूरज ठहरा रहा अपनी मंजिल पर, दिन लंबा हो गया, उस वक्त तक नहीं डूबा जब तक के काफिला मक्के में आ नहीं गया। ये पहला मौजजा है रद्दुश्शम्स का, न मेराज एक है न रद्दुश्शम्स एक, रद्दुश्शम्स का ये पहला वाकया है हयात पैगंबर में। हब्स शम्स एक मंजिल पे ठहर गया, डूबने नहीं दिया, दिन तवील हो गया, यहां तक कि वो कारवां पहुंचा और उसने बिल्कुल तस्दीक की। पूछने वालों ने पूछा देर कहां हो गई थी, कहा नाका गायब हो गया था। किस मंजिल पर, वही नाम जो पैगंबर ने बताया था, तस्दीक हो गई। और इस तरह सफर मेराज के शुरू में शरह सदर की रिवायत और सफर मेराज के आखिर में रद्दुश्शम्स की रिवायत। अब बंदे का बंदे की फजीलतों में इश्तराक देखो। मेराज पर गए तो लहजा वहां सुना, मेराज से आए तो मुस्तफा के लिए रद्दे शम्स हुआ। अब कैसे पता चले कि मुस्तफा के बाद मुस्तफा जैसा बंदा कौन है। वाँ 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 वाँ।
سلسلہ ولایت کا کیسے بڑھے گا آگے؟ نبوت ختم ہو گئی، رسالت ختم ہو گئی، یہ خاتم النبیین ہیں، یہ خاتم المرسلین ہیں، یہ سید المرسلین ہیں، یہ افضل المرسلین ہیں، یہ اشرف النبیین ہیں۔ رسالت و نبوت ختم ہو گئی مگر ولایت آگے بڑھے گی، عبدیت آگے بڑھے گی، آگے بڑھے گی۔ تو علامات اس بندے کے لیے سورج پلٹا تو اس بندے کے لیے، تعارف اولیاء کا یوں ہوتا ہے، اہتمام الہی ہوتا ہے، اس طرح تعارف ہوتا ہے، اہتمام الہی، اہتمام الہی۔ کیا تھا واقعہ؟ کسی جنگ سے تشریف لائے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما تھے، جناب امیر تشریف لائے، جیسے ہی بیٹھے حضرت کے زانوں پہ سر رکھ کے لیٹ گئے اور لیٹے رہے، دیر ہو گئی، اٹھے، علی تم نے نماز عصر پڑھی؟ علی نے کہا نہیں۔ اچھا آپ بتائیے کہ کیا حضور فرما دیتے کہ قضا پڑھ لو؟ خدا کی قسم، نہ جانے کتنے مراحل ہیں فکری، کتنے مسائل ہیں، کتنے مطالب ہیں جن پر ابھی غور نہیں کیا گیا۔ یہ صرف منقبت و فضیلت کی باتیں نہیں ہیں، جذباتیت کی باتیں نہیں ہیں، یہ نہ جانے کتنی گہرائیاں ہیں، کتنی گہرائیاں ہیں۔ ٹیلی ویژن پر روایتیں سنائی جاتی ہیں، رسول اللہ کی نماز قضا ہو گئی، ہوگی روایت؟ ہوگی، کتابوں میں ہے، میں بھی کہتا ہوں ہے۔ کتابیں کیا، کتابیں کس کی، کتابیں کیسی، روایتیں کون سی، راوی بھی کیسے، بس اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا، میرے لہجے کی تلخی کے لیے اتنا کافی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے یہ روایتیں کہ نماز قضا ہو گئی، جب علی نے نماز قضا نہ پڑھی تو محمد کیسے پڑھ سکتا؟ پوری زندگی علی نے نماز قضا نہ کی، پوری زندگی زہرا کی نماز قضا نہیں ہوئی، پوری زندگی علی حسن کی نماز قضا نہیں ہوئی، حسین کی نماز قضا نہیں ہوئی، کربلا جیسا واقعہ ہو گیا نماز قضا نہیں ہوئی۔ ہوش ہے مسلمان کو؟ ہوش ہے؟ بس اب چند جملوں کے بعد باب مصائب میں داخل ہو جاؤں گا، لیکن اس مرحلے کو حل کر لوں۔ زانو مبارک، زانو مرتضی پر رخسار مصطفیٰ ہے، آئینۂ زانو مرتضی پر عکس جمال روح مصطفیٰ تجلیاں بکھیر رہا ہے۔ کہیں آئینۂ زانو کی ترکیب اگر بامانی ہوتی ہے تو اس مقام پر۔ غزلوں میں شعرا نے آئینۂ زانو کی ترکیب بھی لکھی ہے، آئینۂ زانو مرتضی پر روح مصطفیٰ کی تجلیاں بکھر رہی ہیں۔ نبوت ولایت کی آغوش میں استراحت کر رہی ہے، کائنات
ساتھ وجد و سرور میں رقصاں ہے. رقص میں حرکتیں غیر متوازن ہوتی آئیں. ستارے اپنی جگہ رقصاں، سورج اپنی جگہ رقصاں، چاند اپنی جگہ رقصاں، زمین اپنی جگہ رقصاں. ممکن تھا کہ نظام درہم برہم ہو جائے؟ ایک معجزہ رد الشمس بظاہر ایک ہے، بباطن معجزات کا سلسلہ ہے. بباطن معجزات کا سلسلہ ہے. یہی جملہ میں نے کہا تھا ان بزرگوار سے جنہوں نے اعتراض کیا کہ آپ 21ویں صدی میں معجزہ رد الشمس کی بات کرتے ہیں. اب میں کیا کہتا کہ 21ویں صدی کے شانے پر آپ کا وجود کتنا بار ہے. کہ جب عقلیں ترقی کر رہی ہیں تو آپ کی عقل اندھی ہو چکی ہے. ایک معجزہ بظاہر ایک نہیں ہوتا، سلسلہ ہوتا ہے معجزے کا. کوئی آپ دیکھیں حضور کا ایک معجزہ ہے جس پر کسی کو اعتراض نہیں ہوا، کہ آپ نے اشارہ کیا درخت کو، وہ اپنی جڑوں سمیت اپنی جگہ سے اکھڑ کے حضور کے قریب آ کے کھڑا ہو گیا. جڑیں اکھڑی ہوئی ہوں اور درخت کھڑا رہ جائے، یہ ایک معجزہ. بے کسی کے اکھاڑے خود بخود درخت کی جڑیں اکھڑ آئیں، ایک معجزہ. اکھڑنے کے بعد گر نہ جائے چلتا ہوا آئے، یہ معجزہ. اس کے بعد حضور کو سلام کرے، السلام علیک یا رسول اللہ. درخت بولتے ہیں مگر درخت کی آواز سننے کے لیے موسیٰ کو طور پر جانا پڑتا ہے. مصطفیٰ کے قدموں میں آ کے درخت گفتگو کرتا ہے، صلوات پڑھنے محمد و آل محمد. بھئی قرآن کا واقعہ ہے نا، درخت سے آواز آئی، درخت سے آواز آئی. وہ موسیٰ کا مقام ہے. موسیٰ اگر معجزہ دیکھنے ہو تو طور پر آؤ. اور میں اب سب کو کہوں، اے امتیو، معجزہ دیکھنا ہو تو قدم مصطفیٰ میں آؤ، قدم مصطفیٰ. ہر معجزہ ایک معجزہ نہیں ہوتا، معجزے کا تسلسل ہوتا ہے، تسلسل. سلام کیا، پھر کہا واپس جاؤ، واپس چلا گیا. اور پھر جیسے تھا، کتنے معجزے، ایک معجزے میں کتنے معجزے. اسی طرح سورج کے پلٹنے میں، سورج پلٹا، سورج اس نظام شمسی کا بادشاہ ہے، بادشاہ پلٹا، پورا نظام پلٹ پڑا. پورا نظام پلٹ پڑا، میں حیرت کی کیا بات ہے. نہ پلٹتا تو نظام معطل ہو جاتا، اسی دن کائنات نابود ہو جاتی. حریم قدس الہی کے حبیب نے، حبیب کبریا نے کہا اور نہ پلٹا. تو روشن کس کے لیے کیا گیا تھا؟ علی کے زانوں پہ سر محمد آئے اور جب اٹھے تو ہم لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ لوگ پوچھتے ہیں، ہمارے جوان پوچھتے ہیں روایتیں سن کے، کہ مولا علی کی نماز قضا ہو گئی، اس کا مطلب اول وقت نہیں پڑھی، پھر کیا ہوا؟ وہ تو معجزہ ہو گیا، ورنہ قضا تو ہو ہی گئی تھی. ہیں رسول اللہ سے پوچھئے کیا ہوا، ہم سے کیوں پوچھتے ہیں؟ رسول اللہ سے پوچھئے کیا ہوا، رسول نے دونوں ہاتھ اٹھا دیے، اے پروردگار تجھے علم ہے کہ علی تیری اور تیرے رسول کی اطاعت میں تھا. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ،
राज़े मेराज बंदगी, राज़े मेराज बंदगी। बंदगी का मेरा कमाल क्या है? बंदा खुद कहे मैं बड़ा मोती बंदा हूँ, मैं बड़ा फरमा बरदार बंदा हूँ, नहीं आका कहे। कि ये मोती और फरमा बरदार है ना। रसूल फरमा रहे हैं ए माबूद ए मेरे परवरदिगार, तू जानता है, तू गवाह है कि अली तेरी और तेरे रसूल की इताअत में था। उसके बाद दुआ फरमाई, सूरज पलटा और अली ने नमाज उस वक्त पढ़ी जिस वक्त को अली की नमाज की हाजत थी। बस गुफ्तगु तमाम कर रहा हूँ। इनकी नमाजें कभी कज़ा नहीं होती, चाहे करबला जैसा माहौल क्यों ना हो। बार बार ये शेर पढ़ता हूँ मकामे मसाइब में, सुनो हज़रत अल्लामा जमील मज़हरी मरहूम मग़फ़ूर, खुदा उनकी रूह को शाद फरमाए, उनकी लग्ज़िशों और ख़ताओं से दरगुज़र फरमाए। क्या शेर कह गए हैं कि हासिले ताते कौनैन है बेशक वो नमाज, हासिले ताते कौनैन है बेशक वो नमाज, जो अदा भी न हुई और कजा भी न हुई। अजरकुम अल्लाह, वो हुसैन की नमाज है, हुसैन की नमाज आखिर, हुसैन का सजदा आखिर। अजरकुम अल्लाह, हुसैन की नमाज, सज्जाद की नमाज, ज़ैनब की नमाज, ये मेराज बंदगी है। कैसे हालतों में नमाज, कैसे हंगामों में नमाज, कैसी भूख और प्यास के आलम में नमाज, भूख और प्यास का सिलसिला कहीं थमा है? बराबर ये रिवायतें, मैं तो बहुत चंद रिवायतें मसाइब में पढ़ता हूँ मुस्तकिल वही, लेकिन कभी उनकी तासीर और अलमनाकी में कमी नहीं होती। कैद खाने शाम में सैयद सज्जाद का मुकालमा है फूफी ज़ैनब से। फूफी अम्मा, हमने आज तक आपको बैठ के नमाज पढ़ते हुए नहीं देखा। क्या सबब है कि अब आप बैठकर नमाज पढ़ रही हैं? और बीबी का जवाब सुनेंगे? बीबी फरमाती हैं बेटा, करबला से आज तक आबो दाना इतनी कम मकदार में आता है जो बच्चों के लिए काफ़ी नहीं होता। मैं अपने हिस्से की ग़िज़ा, अपने हिस्से का पानी बच्चों को पिला देती हूँ, अब इतनी ताकत नहीं रह गई कि खड़े होकर नमाजें पढ़ सकूं। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। नमाज, नमाज और दुआ साथ साथ है मौजू, ज़िक्र साथ साथ होता है। नमाज से दुआ का ज़िक्र जुदा नहीं होता ना, नमाज तो खुद दुआ है। नमाज का ज़िक्र आता है तो दुआओं का भी ज़िक्र याद आ जाता है। क्या क्या क़यामतें गुजरी भूख और प्यास में नमाज, और भूख और प्यास में दुआ, और वो भी कैसी दुआ
اب مہک روایت یہ بھی بہت مشہور روایت ہے، جب لٹا ہوا قافلہ کوفے سے گزر رہا تھا، کوفے سے گزر رہا تھا تو ایک بی بی اپنے گھر میں بیٹھ کے قرآن کی تلاوت کر رہی تھی، بڑی خوش نصیب بی بی تھی، خوشحال بی بی تھی، اس کے یہاں نوکرانیاں تھیں، کنیزیں تھیں، غلام تھے، فراغت خاطر سے ذکر خدا میں مشغول تھی، تلاوت قرآن کر رہی تھی، اس کی کنیزیں آئیں اور کہا کہ خزادی، شہزادی، اپنی آقا کو خطاب کر رہی ہیں کنیزیں، ایک اسیروں کا قافلہ گزر رہا ہے، آپ بھی دیکھ لیں. اجرکم علی اللہ. اس بی بی نے بڑی کراہت سے کہا، وہ آئے ہو تم پر، ارے میری بی بی زینب نے کہا ہے اسیروں کا قافلہ نہیں دیکھا جاتا. معلوم ہے زینب کوفے میں مدرسہ چلاتی تھی، بی بی نے کوفے میں خواتین کی تعلیم و تربیت کے لیے مکتب قائم کیا تھا، مدرسہ قائم کیا تھا، درسگاہ قائم کی تھی، اور یہ بی بی انہی کی تربیت یافتہ تھی. کہا کہ میری بی بی ہمیشہ کہا کرتی تھی اسیروں کا قافلہ تماشے کے لیے نہیں دیکھا کرتے. کنیزوں نے اصرار کیا، دیکھیے تو صحیح، عام قسم کے اسیر نہیں ہیں، یہ عام قسم کے اسیر نہیں آئے اور بہت بھوکے ہیں، بہت پیاسے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے آل آتش کر رہے ہیں. ایک چار سال کی بچی ہے، اس کے سوکھے ہوئے ہونٹ دیکھے نہیں جاتے. اب بی بی اٹھی اور بی بی نے پانی لیا، کچھ خرمے لیے، باہر نکلی اور گئی اس بچی کے قریب، بچی کو پانی کا کوزہ تھمایا، ساغر آب بچی کے ہاتھ میں دیا اور کہا، بی بی سنا ہے کہ اسیروں کی دعا قبول ہوتی، بی بی میری خواہش ہے میرے لیے چند دعائیں کر دو. جناب زینب نے پیچھے سے فوراً بچی کا ہاتھ پکڑ لیا، بیٹی دعا پہلے کر دو، پانی بعد میں پینا. اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ. بچی نے ننھے ننھے ہاتھ بلند کیے، سوکھے ہوئے ہونٹوں سے دعا کا ارادہ کیا اور ایک مرتبہ پوچھا، بتائیے آپ کی دعا کیا ہے؟ اب اس بی بی نے جو جملے کہے ہیں وہ جملے، ارے کیسے کیسے تیز جملے ہیں، کیسے خنجر نما جملے ہیں. دعا یہ ہے کہ جیسے تم یتیم ہوئی ہو میرے بچے یتیم نہ ہو، جیسے تمہارا قافلہ اسیر ہوا ہے کبھی ہم اسیر نہ ہو. آپ بتائیں، بس میں تصور کر کے کانپ جاتا ہوں، لرز جاتا ہوں. بچی نے یہ جملے کیسے سنے ہوں گے، کس طرح دعا کی ہوگی، بار الہ جیسے میں یتیم ہوئی اس کے بچے یتیم نہ ہو، اے پروردگار جیسے ہم اسیر ہوئے یہ بی بی اسیر نہ ہو. اب بتا اور کیا دعا ہے. اب اس نے کہا، میری آخری دعا یہ ہے، میرا آقا حسین سلامت رہے، میری بی بی زینب سلامت رہے. بچی کانپنے لگی اور زینب نے اپنے چہرے سے بالوں کو ہٹایا، ام حبیبہ ارے تجھے واسطہ ہے، خاموش ہو جا، وہ نوک نیزہ پہ حسین کا سر ہے، یہ زینب ہے جو اسیر ہو چکی، یہ چار سال کی بچی حسین کی یتیمہ ہے جو تیرے لیے دعا کر رہی ہے.
أجركم على الله إنا لله وإنا إليه راجعون رضا بقضائه وتسليما لأمره پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما معبود معبود ہمیں بندگی کا سلیقہ سکھا دے پروردگار ہمیں نماز و دعا کا ذوق عطا فرما معبود ہمیں اپنے حبیب کی معراج کو سمجھنے کی توفیق دے پروردگار جتنے مریض ہیں انہیں شفاء کامل عطا فرما خصوصیت کے ساتھ حضرات ایک بچہ نو عمر بچہ کینسر کے موذی مرض میں مبتلا ہے محمد فیضان ابن ظفر عباس اس کی اور جملہ مومنین و مومنات کی صحت و عافیت کے لیے دعا فرمائیں پروردگار ہم میں جو نادار ہیں انہیں غنی بنا دے معبود جو غنی ہیں انہیں سخی بنا دے پروردگار ملت اسلامیہ کو غیر مسلم طاقتوں سے مستغنی اور بے خوف بنا دے پروردگار جہاں جہاں مسلمان آبادیاں ہیں انہیں بطور خاص اور تمام انسانوں کو اپنی رحمت عام سے بہرمند فرما پروردگار انسانیت کراہ رہی ہے امن اور عافیت کے نقیب کو اذن ظہور عطا فرما اور جب تک ظہور حضرت نہ ہو ہمارے درمیان باعمل علماء کا سایہ برقرار رہے مقام معظم رہبری اور مقام ولایت کو سلامت رکھ جہاں جہاں مسلمان نظام قائم ہے انہیں اور بے عیب بے داغ نظام بنا دے پروردگار جہاں مسلمان ممالک پر غیر مسلموں کا تسلط ہے ان کا تسلط مٹا دے پروردگار اپنی آخری حجت کو اذن ظہور عطا فرمائے اور ان کے ہمرکاب ہمیں دشمنان دین اور دشمنان انسانیت سے جنگ و جہاد کی توفیق عطا فرمائے ہمیں اپنے ولی آخر کے قدموں میں شہادت کا شرف عطا فرمائے ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت کا پرچم لہرائے